الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون قرآن پاک میں دو مقامات پر اسی قسم کی آیت ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا ایک کے بعد ایک جگہ پر اس کے بعد یہ آیا ہے جو ابھی میں نے پڑھا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون اور دوسری جگہ پر آیا ہے ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه پہلی آیت کے اندر اللہ نے فرمایا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار اللہ یعنی ایمان لاتے ہیں اور ایمان کی وجہ سے وہ کہتے ہیں ربنا اللہ کہ ہمارا پروردگار اللہ ثم استقاموا پھر وہ اس کے اوپر ٹھیک طور پر چل جاتے ہیں فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون تو ایسے لوگوں پر کوئی خوف نہیں اور نہ وہ کبھی غمگین ہوں گے دوسری جگہ پر یوں آیا ہے کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر ٹھیک طور پر جم جاتے ہیں تتنزل علیہم الملائکۃ ایسے لوگوں پر اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں یعنی موت کے وقت مراد اس سے ہے موت کے وقت فرشتے نازل ہوتے ہیں اور کہتے ہیں کہ لا تخافوا ولا تحزنوا وہاں بھی یہی مضمون ہے دوسرے انداز پر ہے یہاں بھی یہی مضمون ہے یہاں پر یوں ہے کہ فرشتے آ کر اس بندے سے کہتے ہیں کہ خوف نہ کھانا غمگین نہ ہونا وَأَبْشِرُوا بِالْجَنَّةِ اور جنت کی بشارت دے دو جس کا تم سے وعدہ کیا جاتا تھا ان دونوں آیتوں کے اندر استقامت کا بیان ہے اور ایک جگہ پر اللہ نے قرآن پاک کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کرتے ہوئے فرمایا فاستقم کما امرت جیسے آپ کو حکم دیا گیا ہے بالکل اسی طرح اور اسی کے مطابق آپ استقامت کے ساتھ کہتا ہے فاستقم کما امرت یہ خاص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو استقامت اس سے معلوم ہوا کہ استقامت دین کے اندر بڑی اہمیت رکھتی ہے اور جو بندے استقامت کے ساتھ دین پر قائم ہو جاتے ہیں ان بندوں پر اللہ کی طرف سے کوئی خوف اور کوئی غم کی شکل نہیں بتا دی جاتی فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون اور فرشتے بھی اسے کہتے ہیں لا تخافوا ولا تحزنوا خوف نہ کرنا غم نہ کرنا یہ ان کی تسلی کا سامان ہوتا ہے معلوم ہوا کہ یہ بندے بہت عالیشان بندے جن کی اللہ یہاں شان بان بان ہے جو استقامت کے ساتھ دین پر قائم ہو جاتے ہیں لیکن سوال یہ ہے کہ استقامت کے معنی کیا لفظ استقامت عربی کا
لفظ ہے اور یہ لفظ بنا ہے جب سے قیام سے. قیام کے معنی آتے ہیں اٹھنا کھڑا ہونا. آپ کہتے ہیں نماز میں قیام فرض ہے, فرائض سے نماز باہر کر کے میں کہاں کھاتے ہیں, اس کے اندر یہ فرض ہے, اس کے اندر یہ فرض ہے, اس کے ساتھ قیام فرض ہے. تو قیام کے معنی کیا ہوگا؟ کھڑا ہونا. اسی لفظ سے قیام کو عربی پڑھنے والے جانتے ہیں, جب باب استفعال میں لے جاتے ہیں تو لفظ بن جاتا ہے استقامت. ذرا سے تبیین کے ساتھ تعلیم کے بعد کیا بن جاتا ہے؟ استقامت. اور استقامت کے معنی آتے ہیں سیدھا ہو جانا, کسی چیز کو سیدھا کر لینا. اگر ٹیڑھ ہو تو استقامت نہیں, اگر کہیں کجی ہو تو استقامت نہیں. استقامت کہتے ہیں کسی بھی چیز کا ٹھیک ہونا. اور یہاں پر یاد رکھیں کہ ہر چیز کا ٹھیک ہونا الگ الگ ہوگا. ہر چیز کا ٹھیک ہونا ایک معنی نہیں رکھتا. آپ کہتے ہیں پنکھا خراب ہو گیا ٹھیک کرو, اب یہاں ٹھیک کرنے کا مفہوم کچھ اور ہے. جب ہم کہتے ہیں کہ بھائی بلڈنگ خراب ہو گئی ٹھیک کرو تو یہاں ٹھیک کا مفہوم الگ ہے. اگر یوں کہا جائے میری تار خراب ہو گئی ٹھیک کرو تو وہاں پر ٹھیک کا کوئی اور مفہوم ہے. میرے کپڑے ٹھیک نہیں ہیں ٹھیک کرو, بھائی کپڑوں کا ٹھیک ہونا الگ بات ہے. اگر کہا جائے کہ بھائی میں ٹھیک نہیں ہوں مجھے ٹھیک کرو تو اس کا مانا ہے کہ نہیں ہے؟ سب جگہ دیکھیے مسئلہ نکال میں نے کہا کہ میری کار خراب ہو گئی ہے ذرا ٹھیک کر دیجیے, تو آپ اسے کیا ہے ایک جو ہے دیوار چلانے والے کو لے کر میری کار خراب ہو گئی ہے ٹھیک کر دو. میں نے ابھی میرا گھر خراب ہوا تھا آپ کو بلایا تھا نا, یہاں کار خراب ہو گئی آج آئی مستری کو لے کے چلا گیا. تو کار خراب کی خراب رہنے کی اور نہ ٹھیک ہو جائے گی ٹھیک کر گئی ہو اور خراب ہو جائے. ارے بھائی وہاں ٹھیک کا مانا الگ, یہاں ٹھیک کا مانا الگ, کپڑوں میں ٹھیک کا مانا الگ, اور چیزوں دیگر چیزوں ہر ٹھیک کا الگ الگ خوب ہوتا ہے. ہر چیز کا سیدھا ہونا اس کے شایع نشان ہوتا ہے. جب یہ سمجھ میں آ گیا تو آپ یہ سمجھیے کہ دین میں استقامت کا کیا مفہوم ہے. دین میں آدمی کا ٹھیک ہونا سیدھا ہو جانا یہ مانا رکھتا ہے کہ دین میں جو کچھ آیا ہے اس کو ٹھیک طور پر سمجھنا, اس کو ٹھیک طور پر عمل میں لانا اور اپنے آپ کو اس کے مطابق ڈھالنا, اپنی عقل کو, اپنے ذہن کو, اپنی سمجھ کو, اپنے دل کو, اپنے دماغ کو, اپنے آزاد کو, اپنے جنازے کو, اپنے آمان کو اور اپنی معاشرت کو, اپنے اخلاق کو, اپنے کردار کو, اپنی عبادتوں کو, تمام چیزوں کو دین کے مطابق ٹھیک کرنا ہے. یعنی دین کیا کہتا ہے؟ نماز کا ٹھیک کرنے کا حکم دیا گیا تو نماز ٹھیک کرو, روزہ ٹھیک رکھو, اخلاق ٹھیک رکھو, دل کو ٹھیک رکھو, دماغ کو ٹھیک رکھو, آنکھوں کو ٹھیک رکھو, کانوں کو ٹھیک رکھو, تمہاری ملازمت کو ٹھیک رکھو, تمہاری عبادت کو ٹھیک رکھو, تمہاری معاشرت کو ٹھیک رکھو. اور ہر جگہ پر اس کا مفہوم یہ ہے کہ شریعت نے جہاں جو احکام دیے ہیں اس کے مطابق اس کو ٹھیک. اگر ہم نے اس طریقے پر اپنے ہر کام کو ٹھیک کر لیا یہ ہوگی اس کے بعد ٹھیک ہو گئے. اس کو اگر کہا کہ میں لذیذ انسان لوگ بول اللہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے سب مستقام ہوں پھر وہ
اس بات پر ٹھیک رہتے ہیں. یعنی اللہ کو ماننے کے بعد، اللہ کی ماننے کے بعد، اللہ پر ایمان لانے کے بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کو سن لینے سمجھ لینے کے بعد اپنی زندگی کو اس کے مطابق ٹھیک کر لیتے ہیں. یہ ہے استقامت. اس کی بہت سی شکلیں ہو سکتی ہیں جس کی طرف میں نے اشارہ دیا، لیکن استقامت تمام چیزوں کے اندر، چاہے نماز روزے میں ہو، چاہے ذکر اذکار میں ہو، چاہے معاشرت اور اخلاق میں ہو، چاہے معاملات اور اقتصادیات میں ہو، چاہے سیاسی امور میں ہو یا ملی مسائل میں ہو، تمام چیزوں کے اندر استقامت کے لیے چند اہم چیزوں کو ذہن میں رکھنا ضروری ہے جس سے آدمی میں استقامت پیدا ہو. آج استقامت پیدا ہونا ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. ہر آدمی کو دیکھ لو، چلنے نماز پڑھتا ہے چلنے چھوڑتا ہے، چلنے ذکر کرتا ہے چلنے چھوڑ دیتا ہے، کسی بات پر عمل کرتا ہے پھر اس کو چھوڑ دیتا ہے، تلاوت کرتا ہے پھر اس کو چھوڑ دیتا ہے، پڑھنے والا پڑھتا ہے چلنے کی بات پہ چھوڑ دیتا ہے، تاجر میں دل میں جو علمی میدان میں آتا ہے پھر اس کے بعد اس سے ہٹ جاتا ہے. غرض یہ کہ عوام ہو کہ خواص، تمام طبقات کے اندر اس وقت میں عدم استقامت کی بیماری پیدا ہوتی ہے. استقامت صحت مندی ہے اور عدم استقامت بہت بڑی بیماری ہے، اور اس بیماری کا اثر پیٹ چڑھا نہیں رہتا. جب استقامت نکل جاتی ہے بندے کے اندر سے، تو نہ نماز گھنٹی، نہ روزہ صحیح، نہ اور عبادت اس کی ٹھیک ہوگی، نہ آنکھیں ٹھیک، نہ کان ٹھیک، نہ اخلاق اچھے، نہ انداز اچھا، کوئی بھی چیز اس کی اچھی نہیں ہو سکتی. اسی کو اس کا اثر تو تمام چیزوں میں بڑھ پاتا ہے. بعض بیماری ایسی ہوتی ہے کہ اس کا اثر مختلف جگہ پر ہوتا ہے. یہ ڈاکٹر لوگ کہا کرتے ہیں کہ شوگر کی بیماریاں 50 بیماریاں ساتھ لاتی ہیں، اور بی پی کی بیماری آ گئی وہ 50 بیماریاں ساتھ لاتی ہیں، اسی کو دونوں بیماریاں آ گئی تو سمجھو کہ 100 بیماریاں ساتھ لاتی ہیں. بالکل اسی طریقے پر ادب استقامت، یہ ایسی بیماری ہے کہ جس آدمی کے اندر آ جاتی ہے اس کا اثر تمام چیزوں پر ہوتا ہے. اسی لیے قرآن کریم کی نایات کے اندر استقامت کا بڑا درجہ بتایا، اور ایسے لوگوں کے لیے بڑے فضائل اور مناقب ارشاد کروائے، اور یہ وعدہ کیا لاکھوں پر علیہ ملاحم یا ضرور، ایسے بندوں پر کوئی خوف نہیں اور ایسے بندوں کے لیے کوئی غم کی صورت نہیں. آپ کہیں گے ہم نے تو بہت بڑے بڑے اللہ والوں کو دیکھنا دیکھا ہے، بڑا غم ہوتا ہے، پریشانیاں تو ان کو بھی آتی ہیں، اور سب سے بڑی ذات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو غم نہیں ہوا؟ کیا آپ کو پریشانیاں نہیں آئی؟ کیا آپ کے اوپر خوف کی صورت نہیں آئی؟ کیا آپ کو ڈرایا اور دھمکایا نہیں گیا؟ کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غم کے لیے، غم ان میں پیدا کرنے کے لیے کفار نے مختلف خطرے اور مختلف صورتیں نہیں پیدا کی؟ تو نبی سب سے بڑے نبی، ان پر جب یہ صورت پیش آئی تو پھر کسی ولی کا، کسی اور آدمی کا کیا ڈر؟ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کو کہتے ہیں کہ جو لوگ استقامت کے ساتھ میں رہتے ہیں، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان کے اوپر کوئی خوف بھی نہیں اور ان کو کوئی غم بھی نہیں. خوف جو ہوتا ہے اس کا تعلق اگلے سے ہوتا ہے، اگلے زمانے سے، غم کا تعلق پچھلے زمانے سے. یہ یاد رکھو، جب اللہ نے کہا لا خوف علیہم، ان بندوں پر کوئی خوف نہیں، یعنی آگے کے زمانے میں کوئی خوف نہیں پیدا ہو گئے. اور جب کہتے ہیں لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اور ان کو کوئی غم نہیں، غم نہیں کا مطلب پچھلی زندگی کے اعتبار سے کوئی غم ان کو نہیں پیش آئے،
میں ایک مثال سے سمجھا دیتا ہوں. مثال کے طور پر ایک آدمی کے پاس میں مال تھا, چور نے آ کر چوری کر لی, چوری ہونے پر اسے غم ہوگا نا یا خوف ہوگا, کیا ہوگا؟ اسے کہتے ہیں غم, خوف, حزن. بھائی میرا مال چوری ہو گیا, میرا مال لٹ گیا, میں پھٹ گیا, ایسا ہو گیا, یہ ہو گیا, اس کے اوپر اسے کیا ہوگا؟ غم ہوگا. آپ یہاں یہ نہیں کہیں گے خوف ہوگا, وہ خوف میں ہے. نہیں, خوف میں نہیں, اسے کہہ رہے غم میں ہے. تو معلوم ہوا جو واقعہ گزر جاتا ہے ناگفتہ پہ, ناساز, پریشان کن, کوئی مصیبت والا, اس واقعے کے پیش آنے پر اگلے جو ہے اس کی وجہ سے ہم پیش آتا ہے, یعنی پرانے واقعے اور خوف کا تعلق اگلے سے ہے. کیا مطلب؟ جیسے آپ کہیں بھائی مجھے ڈر ہو رہا ہے کہیں آگے چور نہ آ جائے, مجھے ڈر ہو رہا ہے, راستہ پریشان کن ہے, مجھے خوف ہے کہیں سانپ نہ آ جائے, مجھے خوف ہے کہیں کوئی اور مجھے پریشان نہ کر دے. تو دیکھو خوف کا تعلق کس سے ہے؟ اگلے زمانے سے. غم کا تعلق کس سے ہے؟ پچھلے زمانے سے. اللہ نے جب کہا لا خوف علیہم ولا هم يحزنون, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نیک بندوں کو نہ اگلی زندگی کے اعتبار سے کوئی خوف, نہ پچھلی زندگی کے اعتبار سے کوئی غم ہوگا. کیوں؟ اس لیے کہ یہ نیک بندے جنہوں نے اپنی زندگی استقامت کے ساتھ گزاری اور دین کے اوپر جھڑے رہے, ہر اعتبار سے جھڑے رہے, تو ظاہر بات ہے پچھلی زندگی میں ان کو غم جو ہوگا خوشی ہوگی. الحمدللہ میں نمازیں پڑھی تھی, الحمدللہ مجھے روزہ رکھنے کی توفیق ملی تھی, الحمدللہ مجھے یہ دین کا کام کرنے کی توفیق ملی تھی, الحمدللہ ذکر کی توفیق ہوئی تھی, اللہ ہمیں شکر ہے کہ مجھ کو تلاوت کا موقع ملا تھا, اللہ ہمیں شکر ہے اس نے یہ اچھے کام کرنے کی مجھ کو توفیق عطا فرمائی. جو آدمی اپنی پچھلی زندگی میں استقامت کے ساتھ میں رہتا ہے تو اس کو اس پچھلی زندگی پر کسی بھی قسم کے غم کی شکل نہیں پیدا ہوگی, بلکہ خوشی ہوگی. غم کیوں ہوگا؟ قرآن میں ایک جگہ پر ہے کہ اللہ تعالی نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ, جن لوگوں کو ان کا نام عمل دانتے ہاتھ میں دیا جائے گا, وَيَقُولُ هَاؤُمُ اقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ, وہ کہے گا لوگوں کو دکھا دکھا کر, اے لوگوں آؤ, ابا جان لاؤ, امی جان دیکھو, فلاں دیکھو, میرے بھائیوں دیکھو, میرے رشتے دار دیکھو, بیوی کو دکھائے گا, اپنے بچوں کو دکھائے گا, خوشی خوشی دکھائے گا, ہاؤ اقرؤوا كِتَابِيَهْ, ارے آ کر پڑھو میرا نام عمل کتنا اچھا نکل گیا ہے, میں پاس ہو گیا. اب دیکھو پچھلی زندگی جو دنیا میں گزری اس کا نتیجہ جب اسے آخرت میں سامنے آئے گا وہ خوشی کے بارے سب لوگوں کو دکھائے گا اور کہے گا ہاں کتابیا. اس کے بعد کا ایک جملہ ہے جو سمجھنے کے قابل ہے, قرآن پاک کا ہر جملہ دوسرے جملے سے مربوط ہوتا ہے. یہاں پر پہلے تو یہ کہا کہ جس کا نام عمل دامنے ہاتھ میں دیا جائے گا وہ لوگوں کو دکھا دکھا کر پڑھوائے گا اور کہے گا ہم رہو کتابیا, اس کے ساتھ یہ بھی کہے گا انی ظننت انی ملاق حسابیا, میرا یہ نتیجہ خوبصورت بڑا اچھا با بہترین جو آیا, یہ اس لیے آیا ہے کہ میں دنیا کی زندگی میں حساب اور کتاب ہونے کا یقین کرتا تھا. انی ظننت, یہاں ظننت تیقن کے معنی میں ہے, یقین کے بارے میں, انی ظننت انی ملاق حسابیا, یہ اس لیے ہے کہ میں پہلے ہی جانتا تھا, میں یقین رکھتا تھا, ایمان رکھتا تھا کہ مجھے حساب و کتاب کے مرحلے سے ملاقات کرنی پڑے گی, میرا نام عمل دیا جائے گا, میرا حساب و کتاب لیا جائے گا. جب مجھے یقین تھا تو میں نے اچھے اچھے اعمال کیے,
آخرت کی فکر تھی، قبر کی فکر تھی، جنت جہنم کے بارے میں جانتا تھا، برائی ہوگی تو کہاں جانا ہے، نیکی کرے تو کیا ملے گا. اس کی وجہ سے الحمدللہ میں نے وہاں پر اسی یقین کے مطابق زندگی گزاری، پوری استقامت کے ساتھ گزاری. ہاں تو دیکھ رہے خوشی ہوگی کہ نہیں ہوگی، یا خوشی ہوگی غم نہیں ہوا. لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لا هم يحزنون کی یہ بات آپ کو نہیں مانا. ان کو اگلے زمانے کے دوا سے کیا خوف، کوئی خوف نہیں، وہاں جنت ہے، جنت کی نعمتیں ہیں. کیا جنت میں جانے کے بعد انہیں کوئی خوف ہوگا کہ ہم کو نکال دیا جائے گا، پتا نہیں کہاں ڈال دیا جائے گا، جہنم میں چھوڑ دیا جائے گا، یا اللہ ناراض ہو جائیں گے، میری مدد فرمائیں گے؟ یہ خوف اگلے مرحلے میں ان کو نہیں ہوگا. جب یہاں سے جائیں گے اللہ کے نئے بندے استقامت والی زندگی کے بعد اور اللہ کے سامنے جائیں گے، ان کو وہاں خوشی ہوگی. ان کا نتیجہ دیکھ کر، ان کی نعمت، وہاں کی نعمتوں کو دیکھ کر، اللہ کی رضامندیوں کو دیکھ کر، اللہ کی خوشنودیوں کو دیکھ کر، اور پھر جنت میں جا کر انہیں کوئی خوف آنے ہی والا نہیں. اب اس کے بعد خوف کا کوئی سلسلہ. بعض علماء کہتے ہیں کہ یہاں پر خوف اور حزن جو فرمایا گیا یہ صرف آخرت کے اعتبار سے نہیں ہے، نیک بندوں کے لیے، یہ اس دنیا میں بھی ہے. یہ تو میں نے جو تفسیر کی وہ کس اعتبار سے، آخرت کے اعتبار سے. جب استقامت والے بندے آخرت میں پہنچیں گے تو وہاں پر انہیں کوئی غم نہ ہوگا اپنی پچھلی زندگی پر، بلکہ خوشیاں ہی خوشیاں ہوگی. اور دوسرے کہ پھر ان کو کوئی خوف بھی اگلے مرحلے کے لیے نہیں ہوگا کہ پتہ نہیں ہم کو کیا کر دیا جائے گا، وہاں تو راحت کے ساتھ ملے گا. یہاں پر ایک بات یاد آ رہی ہے، جو دنیا میں غم کھاتا ہے آخرت کا، اسے آخرت میں کوئی غم نہ ہوگا. جو دنیا میں غم اٹھاتا ہے آخرت کا، جو دنیا میں رہ کر غم کھاتا ہے آخرت کا، ارے آخرت میں کیا ہوگا، کیا ہوگا، کیسا ہوگا، اس لیے بچتا ہے، رہتا ہے، عجیب طرح رہتا ہے، بچ بچ کر رہتا ہے. آنکھوں کی حفاظت، دل کی حفاظت، کانوں کی حفاظت، نمازوں کی پابندی، ذکر کا سلسلہ، تہجد کی جو ہے تہجد کا اہتمام، تلاوت کا اہتمام، جب یہ کرتا کرتا رہتا ہے، یہ غم اٹھانے ہی کو کر رہا ہے، بھائی آخر کو بتا دیں کیا ہوگا. وہاں کے غم سے بچ کے یہاں تو تھوڑا سا غم اٹھا لیتا ہے، رات میں اٹھنے کا غم، پوری رات سویا نہیں اٹھ گیا، دل اندر سے کہہ رہا سو جاؤ سو جاؤ سو جاؤ، لیکن نہ سونے کا غم برداشت کرتا ہے، اور کچھ چیزیں چھوڑنے کا غم برداشت کرتا ہے، اللہ کے لیے چھوڑ دیتا ہے. دل چاہتا ہے تھوڑا سا کام کی لگا لو، لیکن آنکھیں بند کر لیتا ہے. غم ہوتا ہے دل کو، اور اتنی اچھی چیز سامنے آ رہی میں نے نہیں دیکھی، غم ہوا. لیکن یہ جب غم اللہ کے لیے اٹھاتا ہے تو یہ دنیا میں ہونے والا اللہ کے لیے غم اسے آخرت کے غموں سے فارغ کر دیتا ہے. اس کی طرف اشارہ قرآن مجید میں موجود ہے. قرآن میں چڑھا کر آیا ہے، وقال الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن. ایک جگہ نہیں کئی جگہ ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب نیک بندے جنت میں داخل ہو جائیں گے، اور داخل ہوں گے تو کیا شان سے داخل ہوں گے، قرآن میں اس کا بھی ذکر موجود ہے. اللہ نے جگہ کا ذکر کیا ہے کہ جو لوگ کافر ہیں ان کو بھی انہیں جہنم کی طرف جھونکا جائے گا، اور جب ان کو لے کر جائے جائے گا جہنم کی طرف، وسیم الذین کفروا الى جہنم زمرا، جماعتیں جماعتیں بنا کر چلو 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 ہانکا جائے گا، جہنم کی طرف لے جایا جائے گا. تو آگے ہے وسیم الذین کفروا الى جہنم زمرا حتی اذا جاؤوها حتی اذا
جاءوها فتحت ابوابها. کہتے ہیں کہ کافروں کو جب جہنم کی طرف لے جایا جائے گا یہاں تک کہ جب اس کے پاس وہ آئیں گے حتی اذا جاءوها جہنم کے پاس آئیں گے فتحت ابوابها تب جہنم کے دروازے کھولے جائیں گے لانے والے فرشتے کہیں گے مجرمین کو لائے کھڑو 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 کون جائے گا دروازہ فتحت ابوابها وقال لهم خزنتها اور جو وہاں کا ذمہ دار ہوگا وہ کہے گا کہ اللہ کا پیغام تمہارے پاس نہیں آیا اللہ کا کلام تم کو نہیں سنا اللہ کی طرف سے تمہیں ڈرایا نہیں تھا وہ کہیں گے ہاں سب کچھ ہوا بس ہمیں تو جہنم مل جاتا یہ جہنم ہی ہوگا تذکرہ اسی کے فوراً بعد اللہ نے کہا وسیق الذين اتقوا الى جهنم زمرا الى الجنه زمرا جو لوگ متقی پرہیزگار اللہ والے ہوں گے ان کو بھی آخرت میں جنت کی طرف لے کر جایا جائے گا اب دیکھو یہاں تھوڑا سا ترجمہ میں بدل دیا غور سے پڑھیے وہاں کیا تھا حتی اذا جاؤوها فتحت آیا تھا اب یہاں پر ہے حتی اذا جاؤوها وفتحت واو آگے آگے چلے پہلی آیت میں واو نہیں ہے دوسری آیت میں واو ہے کیا ترجمہ ہے یہاں تک کہ جب ان اللہ کے نیک بندوں کو جنت کی طرف لایا جائے گا اور وہ جنت میں جنت تک پہنچیں گے معفو کی حد اور پہلے ہی سے دروازے ان کے لیے کھلے رکھے ہوں گے سمجھ آیا مفہوم بہت اہم بات ہے قرآن کریم کے اندر وہاں تو کہہ رہے ہیں کہ جب جہنمیوں کو لایا جائے گا جہنم کے دروازے بند رہیں گے جب ان کو جہنم پر لا کر کھڑا کیا جائے گا تب دروازے کھولنے والے کھولیں گے پتا نہیں کب کھولیں گے کھڑے رہو انتظار کرو یہ تو بندے ہوئے ہیں پریشانی کے عالم میں ہیں جہنم کے دروازے پہ کھڑے ہیں اور دروازہ جب وہ کھولیں گے تب ان کو جہنم میں جانا ہوگا اس میں ان کی ذلت ہے رسوائی ہے اور دوسری آیت کے اندر نیکوں کا تذکرہ متقیوں پرہیزگاروں استقامت والوں کا تذکرہ اس میں کہتے ہیں جب ان استقامت والے نیک بندوں کو متقی بندوں کو جنت کے پاس میں لایا جائے گا اور جنت کے دروازے ان کے لیے پہلے ہی سے کھلے ہوئے ہوں گے وقف بھی ختم ہوا ہو معلوم ہوا بڑی شان سے آئے گئے جنت میں دروازے کھلے ہوئے ہیں جی تشریف لائیے استقبال ہو رہا ہوں یہ آیت اللہ نے ذکر کرنے کے بعد یہ فرمایا ہے کیا کہ جب وہ جنت میں داخل ہوں گے تو کہیں گے وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جس نے ہم سے غم کو دور کر دیا اس سے یہ معلوم ہوا کہ ان کو کچھ غم تھا نقطہ سوچو سمجھ میں آ رہا اللہ کہہ رہے کہ اللہ کے نیک بندے جنت میں داخل ہونے کے بعد پہلا جملہ کہیں گے یا الحمدللہ الذی اذهب عنا الحزن تمام تعریف اس اللہ کی جس نے آج ہم سے سارا غم دور کر دیا معلوم ہوا جنت میں آنے تک کچھ غم تھا ان کو غم کھایا جا رہا تھا پریشان تھے جب جنت ملے گی جنت میں داخل ہو جائیں گے تب ان کی زبانوں پر بے ساختہ نکل آئے گا تمام تعریف اس اللہ کی ہے جس نے ہمارا غم دور کر کے راحت کا انتظام کر دیا حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرماتے یہ غم جو ان کو کھایا جا رہا تھا یہ دنیا میں اس بات کا غم تھا کہ کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے یہ اس بات کا غم تھا ان کو کہ کہیں ہم جنت میں داخل نہ کیے جائے عمل کر رہے تھے تقویٰ شیعانی تھی متقی پرہیزگار تھے استقامت کے ساتھ زندگی تھی
ڈر رہے تھے، گھبرا رہے تھے، غم ان کو کھایا جا رہا تھا. حدیث میں آتا ہے ہمارے نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کان دائم الحزن، کان دائم الحزن، اللہ کے نبی علیہ السلام ہر وقت غم میں رہتے، ہر وقت غم میں رہتے. اب سوال پیدا ہوتا ہے قرآن کو کہتا ہے کہ غم نہیں ہوگا نہیں لوگوں کو، اور حدیث کہتی ہے اللہ کے نبی تو ہر وقت غمگین رہتے. یہ غم الگ ہے، وہ غم الگ ہے. یہ غم اس بات کا غم ہے کہ اللہ میرے سے ناراض نہ ہو جائے، یہ اس بات کا غم ہے کہ کہیں میری عبادت قبول نہ کی جائے، یہ اس بات کا غم ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ ناراض ہو کر مجھے جہنم میں بھیج ڈالے. یہ غم تو رہے گا نیک لوگوں کو، لیکن جب وہاں جائیں گے تو وہاں کوئی غم نہیں ہوگا، خوشی ہوگی. تب ان کو جب پتا چلے گا نا ارے تمہارے لیے تو جنت ہے، ماشاء اللہ بڑا بہترین تمہارا نتیجہ ہے، وہ کہے گا ہاں وہ پربھو کتا دیا، خوشی خوشی دکھائے گا، اب تک خوش ہو جائے گا. اب اس کے بعد پچھلی زندگی پر غم نہیں، اسے تو خوشی ہی خوشی ہوگی. تو باب علماء کا کہنا ہے کہ یہ غم جس کا ذکر یہاں پر کیا گیا، میں نے تو ابھی تفصیل آپ کے ساتھ نہیں کی، لا خوف علیہ ولا هم يحزنون، یہ کہاں ہوگا؟ آخرت میں. ان کو غم نہیں ہوگا، خوف نہیں ہوگا، آخرت میں. لیکن دنیا میں خوف ہو سکتا ہے، دنیا میں غم ہو سکتا ہے. اسی کو ابھی میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ کے نبی غمگین رہتے تھے، نیک لوگ بھی غمگین ہوتے ہیں، لیکن ان کو جو غم ہوتا ہے وہ اور طرح کا غم ہے، دنیا کا غم نہیں. مجھے کھانا نہیں ملا، مجھے پینے کو نہیں ملا، مجھے فلاں نے گالی دے دی، میرے ساتھ اس نے بدماشی کی، مجھے جو ہے یہ نقصان ہو گیا، میرا مال چوری ہو گیا، میرے مال کے اوپر فلاں نے قبضہ کر لیا. اللہ کے نیک بندوں کو اس کا غم نہیں ہوتا، ان کو غم ہوتا ہے تو اس کا کہ کہیں فلاں ناراض نہ ہو جائے. یہ غم ان کو اندر سے کھایا جاتا ہے. نماز پڑھ کر غم بھی ہوتے ہیں، کہیں قبول نہ ہوئے تو کیا ہوگا. نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، تسبیح پڑھتے ہیں، لیکن ڈر ہوتا ہے، خوف ہوتا ہے ان کو، پتہ نہیں کیا ہوگا. اللہ تو احکم الحاکمین ہے، وہ ہماری عبادت کو لے کر کیا ہمارے سے متاثر ہو جائیں گے؟ کیا ہماری عبادت اس قابل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضروری اس کو قبول کرے؟ کوئی ضروری نہیں، اللہ چاہے تو سب کی عبادت پھینک سکتا ہے، اس لیے ان کو غم ہوتا رہتا ہے. ایک صحابی کا واقعہ مشکات شریف کے اندر موجود ہے، جن کا نام وہاں پر حضرت عبداللہ بتایا گیا. وہ صحابی آخری وقت میں تھے، نہایت بے چین، نہایت غمگین، نہایت پریشان. اس صحابہ ان سے ملنے کے لیے آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ اتنے غمگین کیوں ہیں، اتنے پریشان کیوں ہیں؟ کیا آپ کو یاد نہیں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کے بارے میں کیا فرمایا تھا؟ آپ کے بارے میں فرمایا تھا کہ مجھ سے حوض کوثر پر ملنا. جس صحابی کو اللہ کے نبی کہتے ہیں مجھ سے کوثر پر ملنا، اس کی رضا تو یقین ہی ہے نا. انہوں نے حوالہ دیا اس کا اور کہا آپ کو کیا غم، آپ کو کیا پریشانی، اللہ کے نبی نے تو اتنے بلند الفاظ آپ کے لیے فرمائے تھے، لیکن اب ہم دیکھ رہے موت کے اس عین وقت میں آپ انتہائی پریشان ہے، انتہائی غمگین ہے، بے چین ہو رہے ہیں، اور یہ جو ہے آپ کی زبان پر ایسے ایسے الفاظ آ رہے بے چینی کے الفاظ، کیا آپ کو یاد نہیں؟ انہوں نے کہا اچھی طرح یاد ہے، اللہ کے نبی کی آواز مجھے اچھی طرح یاد ہے، لیکن بھائیوں میں نے اللہ کے نبی سے ایک اور بات بھی سن رکھی. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کچھ لوگوں کو جنت کے لیے پیدا کیا ہے اور وہ اللہ کی داہنی مٹھی میں ہے، اور کچھ لوگوں کو
اللہ نے جو ہے جہنم کے لیے پیدا کیا وہ اللہ کے دوسرے ہاتھ میں اللہ کے لیے بایاں بڑھنا نہیں چاہیے، یاد رکھو مسئلہ ہے، اللہ کے ہاتھ ہیں تو بول سکتے ہیں لیکن ہمارے جیسے ہاتھ اللہ کے ہاتھ تو اللہ کے شاعر نہیں تھا۔ تو اللہ کے نبی نے کہا اللہ نے کچھ لوگوں کو جنت کے لیے پیدا کیا ہے، کچھ لوگوں کو جہنم کے لیے پیدا کیا ہے، اور اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ ایک مٹھی میں اٹھائے گا اور جہنم میں ان کو ڈال دے گا جن کو اللہ نے جہنم کے لیے پیدا کیا، اور ایک مٹھی بھرے گا اور جنت میں ڈال دے گا ان لوگوں کو جنہیں اللہ نے جنت کے لیے پیدا کیا ہے۔ اور اللہ کے نبی نے فرمایا تھا لیکن میں نہیں جانتا کہ میں کون سی مٹھی والا ہوں، کیا معلوم مجھے کون سی مٹھی میں اللہ نے مجھے رکھا ہے، یہ مٹھی میں یہ مٹھی میں، اس لیے مجھے ڈر ہو رہا، دیکھ رہے غم ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، خوف کھا رہے کہ نہیں کھا رہے، نیک بندوں کو اس قسم کا خوف ہوتا ہے۔ اور یہاں جو آیت میں اللہ نے کہا ان پر خوف نہیں ان پر حزن نہیں، یہ دنیا کے اعتبار سے ہو کہ ان کو دنیا کا غم ہو ایسا نہیں ہو سکتا، دنیا کے بارے میں خوف ہو ایسا نہیں ہو سکتا، ہاں ان کو غم کی شکل پیدا ہوگی، خوف کی صورت بھی ان کے لیے پیدا ہوگی لیکن وہ اس سے متاثر بھی ہوں گے، طبعی طور پر متاثر ہو سکتے ہیں لیکن عقلی طور پر متاثر نہیں ہوگی۔ اسے ان کو اللہ پر ایمان ہوتا ہے، اللہ پر یقین ہوتا ہے، نبیوں کو ستایا گیا، پریشان کیا گیا، غم میں مبتلا کیا گیا، طبعی اعتبار سے، طبیعت کے تقاضے سے، بشری تقاضے سے نبیوں کو تکلیف بھی ہوئی، کبھی رونا بھی آیا، غم ہوا، خوف ہوتا ہے، کوئی خوف کی شکل بیان کر آ جائے سامنے۔ ہمارے نبی علیہ السلام والسلام کو جب سب سے پہلی دفعہ وحی نازل ہوئی جبریل فرشتے آئے اور کہا کہ بڑا اللہ کے نبی نے کہا ماں آنا بے قاری، فرشتے نے آپ کو ڈرایا سینے سے اور دبوچا اور چھوڑ دیا، پھر دوبارہ کہا کہ بڑا آپ نے کہا ماں آنا بے قاری، پھر اس نے دبوچا پھر چھوڑا، تین دفعہ ایسا واقعہ ہوا، پھر اس کے بعد کہا تو اللہ کے نبی پڑھنے لگے اور فرشتے نے کہا کہ بڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد فرشتہ چلا گیا، اللہ کے نبی علیہ السلام وہاں سے نکلے، آپ کے اوپر خوف کے آثار تھے، دل کب کپا رہا تھا، بعض روایتوں میں ہے کہ یہ حصہ کانپ رہا تھا، اس کو کہتے ہیں یہ حصہ کانپ رہا تھا، اس کو کہتے ہیں عربی میں بوادر، ایک روایت میں ہے کہ آپ کا دل کانپ رہا تھا فؤادا، اور ایک روایت میں بوادر، دونوں باتیں بھی ہو سکتی ہے، ایک راوی نے ایک کو بیان کیا دوسرے راوی نے دوسرے کو بیان کیا، آپ کا دل بھی کانپ رہا تھا اور آپ کا یہ حصہ ہونٹے والا بھی کانپ رہا تھا، آپ گھر تشریف لائے حضرت خدیجہ الکبرا کی خدمت میں اور کہا زملونی زملونی، مجھے کمبل اڑا دو کمبل اڑا دو، ان کی خشی کو علی نفسی، کیونکہ مجھے تو اپنی جان کا خوف معلوم ہو رہا ہے، خوف ہوا کہ نہیں ہوا، اللہ کے نبی کو خوف ہوا نا، یہ طبعی خوف ہے، طبیعت ہمارا جو خوف ہوتا ہے وہ تو نبی کو ہو سکتا ہے، بعض مستشرقین میں، مستشرقین کو جانتے ہیں آپ لوگ، کہیں کوئی اولیاء اللہ سمجھو، کوئی کوئی مولانا مولانا بولے تھے مستشرقین، شاید بہت بڑے اللہ والے ہوں گے، جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہی ایک ہماری مسجد میں بات، میں یہیں کھڑا تھا سامنے ایک طالب علم سے بات کرتے ہوئے، ایک صاحب آئے اور کہنے لگے کہ حضرت بیت المقدس کہاں ہے، میں پر میں پریشان ہو گیا کہ یہاں بیت المقدس کو تلاش کرنے کے وہاں اور وہ ان کے شام کو جا رہا تھا، اور میں نے کہا میں ان کو دیکھ کر کہ کیا بات ہے کیا بات ہے، تو پھر دن آگے کہہ رہے ہیں حضرت ذرا جگ جانا ہے، سمجھ لیا بیت المقدس سے کیا ہو رہا،
تو بھارت میں کہہ رہا تھا مجھ سے شفیق بولے تو کوئی نہ میں ہوئی بہت بڑی شخصیات ہے. یہ دنیا کے وہ بہترین لوگ ہیں جو قرآن حدیث علوم اسلامیہ علوم تفسیریہ علوم عربیہ علوم نحویہ علوم بلاغیہ علوم صرفیہ علوم بیانیہ علوم بدیعیہ ان سب کو پڑھتے ہیں اور اس میں تحریف کرتے ہیں اسلام کو بدنام کرنے کے لیے اللہ کے رسول کو بدنام کرنے کے لیے قرآن کو بدنام کرنے کے لیے اور چیزوں کو دین اسلام کی بدنام کر رہے ہیں. نہ ان کا مستشرق مستشرق کے معنی آتے ہیں مشرقی علوم سے دلچسپی رکھنے والے. کیا معنی مشرقی علوم سے؟ مشرقی علوم سے بڑا یہ دینی علوم قرآن حدیث کے مشرق میں آیا نا وہ مغرب میں رکھتے ہیں امریکہ میں. ان مغربی لوگوں کو علوم اسلامیہ سے دلچسپی لے کر کچھ کرنے کا خیال آیا تاکہ دین کو ختم کرے دین کو مٹائے قرآن کو ختم کرے اس میں اشکالات ڈالے لوگوں کے دماغوں کو کھلا بنائے لوگوں کے اندر سے ایمان اور یقین کو نکال. قرآن پر اعتراض قرآن میں یہ غلط ہے قرآن میں یہ غلط ہے تمہارے نبی کی سیرت ایسی ہے انہوں نے اتنی شادیاں کر لی تمہارے نبی تو دنیا پرستے شہوت پرستے چھوٹی بچی عائشہ سے شادی کر لی. یہ سب اعتراضات اٹھانے والے کون ہیں؟ یہی خبیث لوگ ہیں جن کا نام میں مستشرق ہوں. انہوں نے کتابوں پر کتابیں کتابوں پر کتابیں لکھ کر سارا دماغ بھر دیا اور ان کو پھیلا کے لوگوں میں چھوڑ دیا. یہ اب جو یہاں آپ آواز اٹھتی ہوئی دیکھتے ہیں نا یہ وہی پڑھ پڑھ کے اٹھاتے ہیں آواز انہیں کی کتابوں کو پڑھ پڑھ کر یہ آواز اٹھاتے ہیں. یہ غلط ہے وہ غلط ہے اسلام میں یہ غلط ہے وہ غلط ہے. انہی لوگوں نے سب سے پہلے کہا تھا کہ دین اسلام تلوار کی زور سے پھیلا جہاد کا نام کیا رکھ دیا تلوار کے زور سے اسلام پھیلانے کے لیے جہاد کیا. قرآن پر اعتراضات کیے قرآن میں یہ غلط ہے وہ غلط ہے اس کے اندر عربی بھی غلط ہے ان کے پاس وہ عربی جس کو سننے کے بعد عربی لوگوں کی ہوا خانی ہو گئی. جملہ ایسا بولنا عادت تو نہیں ہے میری عادت تو نہیں ہے لیکن مجبوراً بول رہی ایسے لوگوں کا مار پڑنے کے بعد دل میں جو جوش آتا ہے اس کی وجہ سے کہنا ہوتا. تو انہوں نے جو ہے جہاد کو نام دیا تلوار کے زور سے اسلام پھیلا. نبی کے کیریکٹر میں یہ خامی ہے لیکن میں نے بتایا جب قرآن نازل ہوا تو عرب کے وہ عرب جن کی فصاحت پر ناز تھا جن کی بلاغت پر ان کو ناز تھا ساری دنیا کے اندر ان کی بلاغت و فصاحت کا ڈھنڈورا پٹا جا رہا تھا وہ سارے کے سارے عرب کے لوگ خاموش بھر گئے. تلوار کو لے کے آئے مارنے جہاد کو کہنے تیار ہو گئے اپنے گھر کے بچوں کو بھائیوں کو بیٹوں کو سب کو میدان جہاد میں لا کر جھونک کر ان کو قتل کرانے تک تیار ہو گئے لیکن کسی کو یہ ہمت نہ ہوئی کہ قرآن کا جواب دے. قرآن نے کہا ایک آیت پیش کرو باتوں کی سنو ایک سورت پیش کرو دس سورتیں پیش کرو اور اللہ نے چیلنج دیا تم ہرگز نہیں کر سکتے بل تفعلوا تم ہرگز نہیں آ سکتے. خاموش تماشائی ہے جہاد کرنے کو تیار ان کسی کی پکڑنے کو تیار لیکن اس کے لیے تیار نہیں کہ قرآن کے جیسے ایک آیت آگے بنا کے پیش کر دے. اگر ایک آیت بنا کے پیش کر دیتے تو سارا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو بھی چل رہا تھا نظام وہ ٹھپ ہو جاتا. ہوئے کیا ضرورت تھی جہاد کی؟ کیا ضرورت تھی مرنے کی؟ کیا ضرورت تھی مارنے کی؟ کیا ضرورت تھی اپنے لوگوں کو قتل کروانے؟ لیکن اتنا سب کچھ کیا کسی کو ہمت نہ ہوئی کہ قرآن کا جواب لکھ دے اور کوئی سورت بنا کر پیش کرے. روایت میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جب آئے جب سورت نازل ہوئی جس کا نام ہے سورۃ الکوثر چھوٹی سی سورت ان اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانہار ان شانک
کیا قبل اندر اللہ کے نبی نے کہا اللہ پر اس کو ٹنگا دیا. کسی کا اندر ہمت ہو تو اس کا جواب دے دو. اتنی چھوٹی صورت اور آپ کے فصیح ہو بلی ہو سو سو اشعار کا قصیدہ بنا دے دیتے اور پھر بلی یہ بھی کہ سوچ کر سمجھ کر لکھ کے لاتے ہو بس بیٹھے اور تیار شروع ہوا قصیدہ ہو گیا. بچہ بچہ فصیح تھا بچہ بچہ شاعر تھا اور کے شاعرہ تھی ان کی دھوم مچی ہوئی تھی ساری دنیا میں. اللہ کے نبی نے کہا تین آیتیں ہیں ایک سورت میں اس کا جواب لے دو. سارا عرب سارا مکہ خاموش جواب سمجھ میں لیا. بہت دیر کے بعد بہت دنوں کے بعد ایک شاعر جو بڑا مشہور شاعر تھا اس نے اس کے اندر ایک جملے کا اضافہ کر دیا. پہلے سے تین آیتیں بشر کا کلام نہیں ہے مان لیا اس نے ہار مان لی. تو بھائی وہ عرب کے لوگ قرآن میں غلطی نہیں نکال سکے اور یہ انگریزی بولنے والے عربی سے کوئی تعلق نہیں نہ عربی بول سکتے نہ لکھ سکتے یا اگر پڑھ بھی لیے جیسے ہم لوگ پڑھ لیتے ہم بھی کچھ کچھ عربی بول لیتے ہیں کچھ پڑھ لیتے لیکن عرب والے کی طرح تو نہیں کر سکتے وہ تو ان کی مادری زبان ہے. اور پھر وہ دور جس دور میں کہ قرآن نازل ہوا وہ دور تو اب عربوں میں بھی باقی. تو ان بیچاروں کو مسکینوں کو عربی سے کیا واسطہ. یہ کہہ رہے قرآن میں یہاں زیر آنا تھا یہاں زبر آ گیا ہے یہاں پیش آنا تھا یہاں یہ آ گیا ہے یہاں وہ آنا تھا یہاں پر یہ آ گئی ہے اس لیے اس کو ٹھیک کرنا چاہیے. ایک آدمی نے کتاب لکھی ہے اس کا نام ہے حل القرآن معصوم. کیا قرآن معصوم ہے؟ معصوم کے معنی بے خطا بے گناہ اس کے اندر کوئی غلطی نہیں ہے حل القرآن معصوم. اور اس کے اندر 200 سے زیادہ اعتراضات قرآن پر بھی ہیں اور اس میں 25 اعتراضات اس اعتبار سے کیے ہیں کہ اس میں زیر کی غلطی ہے زبر کی غلطی ہے وہ کی غلطی ہے کہ یا کی غلطی ہے یہاں ایسا نہ تھا وہاں ایسا نہ تھا. آپ کے اطلاع کے لیے عرض کر دوں الحمدللہ اس کے ان اشکالات کا اور اس کے علاوہ ایک اور گزرا ہے. بہت زمانہ پہلے پادری فنڈر اور اسی کے قریب زمانے میں ایک اور گزرا ہے ہاشم عربی انہوں نے بھی قرآن پر اعتراضات اسی قسم کیے تھے. ان سب کے اس قسم کے اعتراضات کا جواب میں نے ابھی ابھی لکھ دیا ہے. ابھی 2-4 دن پہلے الحمدللہ اس سے فراغت ہو گئی. 200 صفحے کی کتاب ہے عربی کے اندر عربی میں لکھی ہے اور ان کے تمام اعتراضات کا جو ہے نحوی صرفی اور بلاغی جو ماہرین گزرے ہیں اور مفسرین اکرام گزرے ہیں ان کی تحقیقات اس کے اندر پیش کر کے ان کا بھرپور الحمدللہ جواب دے دیا. اور یہ تو درمیان میں بات یاد رہی میں تو مستشرین پہ عرض کر رہا تھا کہ مستشرین جن کا بھی تعارف آپ کے سامنے کیا ہے ان لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اطہر پر جہاں بہت سارے اعتراضات کیے ہیں وہیں پر ایک اعتراض یہ بھی کیا کہ جب وہی نازل ہوئی تو تمہارے نبی تو وہی سے ہی ڈر گئے فرشتے کو دیکھ کر ڈر گئے. کیا نبی ہو سکتے ہیں جو ڈر جائے فرشتوں کو دیکھ کر وہ نبی نہیں ہو سکتا نعوذ باللہ. اور یہ آیت جو میں نے ابھی روایت سنائی بخاری کی روایت ہے اللہ کے نبی نے کہا ان نہیں خشیت والا نفسی مجھے اپنی جان کا ڈر ہے مجھے اپنی جان کا خوف ہے. تو اس کو پیش کر کے کہتے ہیں اگر تمہارے نبی واقعی خدا کے نبی ہوتے ہیں تو فرشتے سے ڈرنے کی کیا ضرورت. اب جب ہمارا عام آدمی پڑھتا ہے نا ان کی کتابیں انگریزی تعلیم یافتہ لوگوں کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں آپ پڑھیے ضرور پڑھیے لیکن کبھی اپنے آپ کو یہ نہ سمجھیے کہ ہم قرآن و حدیث بھی ٹھیک طور پر سمجھ سکتے ہیں. ڈاکٹر
ڈاکٹری کے فن کو سمجھ سکتا ہے، انجینئر کے فن میں وہ انجینئر کا محتاج ہے، انجینئر اپنی انجینئر کے فن میں ماہر ہو سکتا ہے، لیکن ڈاکٹری کی کتاب پڑھنا ہو تو اسے ڈاکٹر سے پڑھنا ضروری ہے، وہ خود اس کو سمجھ نہیں سکتا۔ اسی طرح ہر فن میں یہی ہے، ہر فن والا جب تک ہم کو نہ سمجھائے ٹھیک طور پر نہیں سمجھ جاتا۔ اسی طریقے پر یہ جو لوگ ہیں نا اس طرح کے پڑھ لیتے ہیں، لکھ لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں انگریزی آ گئی تو ہمیں ساری دنیا آ گئی، یہ بات غلط ہے۔ آپ کو انگریزی آئے تو کوئی ضروری نہیں کہ یہ مسائل بھی آپ سمجھ جائیں۔ اب انہوں نے لکھا پڑھنے کے بعد یہ سمجھ رہے ہو، ایسا ہے کہ یہ جب وہ ہو گیا ان کا ایمان غالب ہو جاتا۔ تو بات ہاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان لوگوں نے جو اعتراض کیا انہوں نے اعتراض یہ کیا جو ابھی میں نے بتایا، تمہارے نبی نبی ہوتے تو فرشتے سے کیوں ڈرتے؟ آپ لوگوں کے پاس اس کا جواب ہے؟ کوئی جواب یہاں دے سکتے بھائی اس کا؟ اگر آپ سے کوئی سوال کرے، عام آدمیوں سے پوچھو، آپ لوگ ہیں ان سے اگر کوئی یہ سوال کر لے کہ دیکھو بخاری شریف میں روایت موجود ہے تمہارے نبی کہہ رہے ہیں انی خشی کو، مجھے ڈر لگ رہا ہے، فرشتے کو دیکھ کر ڈر رہے، دل کانپنے لگا، مونچھیں کانپنے لگے، گھر میں آ گئے، کمبل اڑاؤ کمبل اڑاؤ بولنے لگے، ایسا سب ہو گیا، تو فرشتے کو دیکھ کر جو ڈر گیا وہ نبی کیسا ہے؟ جواب آپ کے پاس میں بتاؤں ہے تو نہیں بتاتا، آپ کو معلوم ہے تو میں کیوں بتاؤں؟ کیا خیال ہے؟ نہیں معلوم ہے، چلو بتا دیتا ہوں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ نبی اپنی تمام تر خصوصیات اور تمام تر امتیازات کے باوجود بشر ہی رہتا ہے، انسان ہی تو ہے، جسم اس کا انسان کا جیسے ہمارا، جب وہ جسم اور اپنی ظاہری شکل صورت کے اعتبار سے انسان ہے اور وہی جذبات وہی اس کے اندر کے خصوصیات، تو پھر ڈرنا، خوش ہونا، کسی اچھی بات پر خوش ہونا، غم کی بات پر غم ہونا، ڈر کی بات پر ڈر ہونا، اس طرح کی جو چیزیں ہوتی ہیں، نبی نبی ہونے کے باوجود بھی ان چیزوں میں ہم جیسا ہی ہوتا ہے۔ نبی کو بخار آتا ہے کہ نہیں آتا؟ بیماری آ سکتی ہے کہ نہیں آ سکتی؟ سر میں درد ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا؟ ہم کو یہ کہنے لگے ارے بھائی نبی کو بخار آ گیا کیا نبی؟ آپ جواب یہ دیں گے ارے بھیاں بخار آیا تو نبوت میں کیا شبہ؟ اسے کہ نبی تو انسان ہی ہوتا ہے، جو کچھ انسان پر حالات پیش آتے ہیں وہی حالات نبی پر پیش آتے ہیں۔ اگر نبی کو کوئی مار دے مثال کے طور پر تلوار سے سنبھال دے، ہاتھ کٹے گا نہیں کٹے گا؟ یا گردن کاٹ دے، بہت سے نبیوں کو قتل کیا نا قرآن میں ہے، یا قلون الانبیاء یا قلون النبیین، انہوں نے نبیوں کو پیغمبروں کو قتل کیا، بہت سے پیغمبروں کو قتل کیا، حضرت زکریا کو قتل کیا، تو قتل ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ اب کوئی کہنے لگے نبی ہو کر مارے تو کیسا مر گئے؟ اب کہیں گے جناب علی نبی تو نبی ہونے کے باوجود بشر ہی تو ہوتا ہے، لہذا جو کچھ انسان پر بشر پر گزرتا ہے وہ سب کچھ اس پر بھی گزرتا ہے۔ اسی طریقے پر نبی جب پہلی دفعہ فرشتے کو دیکھا، کبھی نہ دیکھا تھا، پہلی دفعہ جب یہ ایسا حادثہ پیش آیا، تو جو طبعی اثر ہوتا ہے اس کا وہ اثر ہمارے نبی پر بھی ہوا، اس لیے ہم ڈرے گھبرائے، نیا معاملہ تھا، پہلی دفعہ دیکھا تھا، طبیعت کے روح سے طبیعت کے اعتبار سے آپ کے دل پر کب کبھی تاری ہو گئی اور جسم کے اندر کب کبھی تاری ہو گئی، اس میں کوئی اعتراض کی بات نہیں۔ اس کے جواب میں درسوں میں دیا کرتا ہوں، یہ تو جو صحیح جواب تھا وہ آپ کو دے دیا۔ اب ان لوگوں کے پاس ان لوگوں کے سامنے ہم الزامی جواب بھی پیش کریں گے، الزامی جواب
یہ اعتراض کرنے والے یا تو یہودی ہیں یا عیسائی ہیں. مستشرقین جتنے بھی ہیں وہ یہودی ہیں یا عیسائی ہیں. ہم ان سے کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام السلام کو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت سرفراز کروایا تھا اور اللہ نے پھر ان سے پوچھا وما تلك بيمينك يا موسى, اے موسیٰ آپ کے ہاتھ میں کیا ہے؟ انہوں نے کہا یہ عصا ہے, یہ میرا عصا ہے, اتبقى عليها, اس پہ میں تیغ لگاتا ہوں, بہوش بھی ہاں على غنمي, اور بکریوں کے لیے پتے چھانٹیا کرتا ہوں, ولی فيها معارض اخرى, اور اس پہ میرے اور بھی کچھ کام ہے اس کو لیا کرتا ہوں, اے اللہ یہ عصا ہے میرے ہاتھ. اللہ نے کہا القي عصاك, اپنا عصا پیچھے ڈالو. اچانک وہ ایک سانپ بن گیا, ہاتھ میں عصا تھا, نیچے ڈالتے ہی سانپ بن گیا. پیسا لیا ہے کہ تم دسا دوڑتا ہوا توڑ رہا ادھر سے ادھر سے ادھر ادھر سے. جب موسیٰ نے دیکھا اپنے ہی ڈالے ہوئے عصے کو سانپ کی شکل میں تو خود ڈر کے بھاگنے لگے. ہمارے نبی کو فرشتے کو دیکھ کر ڈرے تھے, موسیٰ علیہ السلام سب کو دیکھ کر ڈر رہے تھے. فما ہوا جواب, تمہارے پاس اس کا کیا جواب ہے؟ یہ ساری موسیٰ کو مانتے اور جو موسیٰ ہیں وہ بھی موسیٰ کو مانتے. موسیٰ سے بڑا یہودی, یہودی موسیٰ کو مانتے ہیں, عیسائی بھی موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں, ہم بھی مانتے ہیں. یہ واقعہ قرآن میں ہے, اور جس طرح قرآن میں واقعہ آیا بائبل میں بھی موجود ہے. کس میں؟ بائبل. اب ہم اسے کہتے ہیں کہ بائبل کہہ رہی ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سانپ سے ڈر کر بھاگ گئے, تو کیا وہ پیغمبر بھی نبی؟ ہمارے نبی کو کس سے ڈرے تھے؟ فرشتے سے. فرشتہ سب کو نظر آتا ہے, آپ میں سے کسی نے دیکھا سانپ؟ غصے میں دیکھے ہوئے ہم نے بھی دیکھا, لوگ کچھ صوبوں میں جا کے دیکھ کے آتے ہیں, ادھر ادھر بھی آ جاتا ہے. ہمارا جہاں مدرسہ ہے, جب وہ مدرسے کی جگہ خرید کر وہاں سواری کی جا رہی تھی تو وہاں تو سانپ ہی سانپ تھے, سانپ ہی سانپ, سانپوں کا اڈا تھا. ہم نے وہ جے سی بی کو بلایا تھا, کیا بولتے تھے, اس کو بلا کر وہ سواری کرا رہے تھے, وہ اپنا ایسا اٹھاتے ہی اس کے اندر تو سانپ ہی سانپ ڈر کر رہے تھے. تو اس سانپ کو ہم سب نے دیکھا لیکن پھر بھی ڈرتے ہیں, نہیں ڈرتے. موسیٰ علیہ السلام اس سانپ سے ڈر گئے جو انہیں کے ہاتھ سے تیار ہوا تھا اور جس کو ساری دنیا دیکھتی رہتی ہے. اگر پیغمبر اسلام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرشتے کو دیکھ کر ڈر گئے ہوں جس کو کوئی نہیں دیکھتا, بتاؤ بھائی اس میں تعجب کی کیا بات ہے؟ سمجھ میں آیا جواب نہیں آیا؟ اچھا ایک اور مثال بھی دے دیتا ہوں, قرآن میں بھی آیا ہے اور بائبل میں بھی ہے کہ حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام والسلام کے پاس فرشتے آئے, ایک دفعہ انسانی شکل میں آئے فرشتے. قرآن میں ہے حدیث سید ابراہیم المکرمین, اے نبی آپ کو پتا ہے, خبر ملی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام کے جو مہمان آئے تھے ان کے بارے میں. ایک انداز ہے قرآن کا, ایک اسلوب ہے, سوال کر کے جواب دیتے. اے نبی آپ کو پتا ہے موسیٰ علیہ السلام حضرت ابراہیم کے جو مہمان آئے تھے ان کا کیا حال تھا؟ اس کے بعد ان کا قصہ بیان کیا کہ فرشتے آئے انسانی شکل میں اور کہا السلام علیکم, انہوں نے کہا السلام علیکم, ارے نئے قسم کے لوگ ہیں, میں تو کبھی ان کو دیکھا نہیں. خیر انسان تو تھے, کبھی جان پہچان نہیں تھی, نئی شکل میں فرشتے آئے تھے. اس کے بعد حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام والسلام اپنے گھر والوں کے پاس میں گئے, بیوی کے پاس, وہ کہا کچھ مہمان آئے ہیں کچھ پکوان پکا دو. انہوں نے کچھ جو ہے بکری وکری پکا کے لا کے دے دی, وہ لا کر ان کے سامنے رکھ کر انہوں نے کہا کھاؤ. جب انہوں نے کہا تو فرشتے ہاتھ ہی نہیں بڑھتے, ابراہیم علیہ السلام کہہ رہے کھائیے,
لیکن فرشتے ہیں ہاتھ نہیں بڑھاتے اس لیے کہ فرشتے تو کھاتے ہی نہیں ہم وہ کھائیں گے کیسا اور وہ خاموش کھاتے ہی قرآن میں ہے کہ جب وہ فرشتے نہیں کھا رہے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کہنے پر بھی تو ابراہیم علیہ السلام اس سلام کے دل میں ان کو دل پر ڈر پیدا ہو گیا کیا ہو گیا ڈر خوف پیدا ہو گیا انسانی شکل میں نئے لوگ آئے ہیں ان سے ڈر رہے ہمارے نبی خود فرشتے کو دیکھ کر ڈر رہے تو بھائی کیا تعجب کی بات ہے یہ سب دنیاوی اعتبار سے جسمانی اعتبار سے بشری تقاضوں کے اعتبار سے ہوتا ہے ان جوابوں کو یاد رکھے تاکہ کبھی ایسا موقع آپ کو آ جائے کہ کوئی عیسائی کوئی یہودی کوئی اشکال کرے تو آپ جواب دینے کے لیے تیار ہو سمجھائے اس بہرحال بات کو بہت دور نکل گئی خوف کی بات ہو رہی تھی لا خوف علیہم ولا هم يحزنون باقی انشاءاللہ پھر عرض کیا جائے گا اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پر حدیث پر دین پر نبی پر اللہ پر پکا و سچا ایمان عطا فرمائے بہت ادھر ادھر سے چیزیں آ رہی ہیں جو ہمارے ایمانوں کو کھوجا کرنا چاہتی ہیں اللہ ہم سب کے ایمان کو اور مضبوط فرمائے واقعی